أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا ورأيت الناس يدخلون فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله. ترجمہ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے. جب اللہ کی مدد اور فتح آ پہنچے اور آپ لوگوں کو دیکھ لیں کہ وہ اللہ کے دین میں جوک در جوک داخل ہو رہے ہیں تو آپ تشکراً اپنے رب کی حمد کے ساتھ تسبیح فرمائیں اور اس سے استغفار کریں. بے شک وہ بڑا ہی توبہ قبول کرنے والا ہے. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. جزاك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم. میں آپ کو آج سحری ٹرانسمیشن رمضان عشق میں خوش آمدید کہتی ہوں. آج کا دن جو ہے وہ ایک ایسی فتح کے ساتھ جڑا ہوا ہے جس کا تذکرہ بھی آپ نے آیت کریمہ تلاوت کی گئی ان میں بھی سنا, اور یہ اس فتح مبین کا تذکرہ ہے کہ جہاں پہ مسلمان اسی مکہ سے جہاں سے کہ ہجرت کر کے نکالے گئے, ہجرت کرنے پر مجبور کیے گئے تھے, جہاں پہ ظلم و ستم ان سے روا رکھے گئے تھے, جہاں پہ کانٹوں میں خاردار تاریں بچھا دی جاتی تھیں, جھاڑیاں بچھا دی جاتی تھیں, اوپر کوڑا انڈیلا جاتا تھا, تپتی ہوئی ریت پہ لٹا دیا جاتا تھا, جہاں پہ ان کو ہر طرح کا معاشرتی استحصال کر کے اور بائیکاٹ کر کے شاب ابی طالب میں رہنے پہ مجبور کر دیا گیا تھا, جہاں پہ مسلمان جو ہیں وہ مکمل معاشرتی اور اس کے ساتھ ساتھ ذہنی اور نفسیاتی اور اس کے ساتھ ساتھ جسمانی طور پہ اذیتیں اور صعوبتیں سہرے تھے. وہی شہر مکہ جہاں سے وہ نکلے تھے, وہاں سے اب وہ بہت شان و شوکت کے ساتھ اس میں داخل ہو رہے ہیں. اور یہ آیہ مبارکہ جو کہ آپ کے سامنے قاری اسد الحق نے ابھی تلاوت کی, یہ آیہ مبارکہ اس فتح کا, اس جشن کا اعلان کر رہی ہیں کہ جب مسلمان فتح مکہ کے اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایک فاتح کے طور پہ اس شہر میں واپس آ رہے ہیں, اور آج کا دن جو ہے وہ فتح مکہ کے ساتھ منسوب ہے. یہ ایک ایسا بڑا واقعہ تھا جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جنگی فہم و فراست, تدبر, حسن معاملات کے ساتھ جڑا ہوا ہے. آپ کی شخصیت کے بہت سارے پہلو ہیں اور ہر ایک پہلو جو ہے وہ ایک عجیب و غریب قسم کی صفات اور کرشمات اور معجزات اور طاقتوں کو ہمارے سامنے لاتا ہے. آج کا دن جو ہے وہ آپ کی ایک جرنیل کے طور پہ, ایک سپہ سالار کے طور پہ, ایک لیڈر کے طور پہ جو آپ کی دور تک دیکھنے والی نظر تھی, جو معاملہ فہمی تھی, جو فہم و فراست تھی, اس کا منہ بولتا ثبوت ہے. اور وہ صلح
جس کو کہ اللہ تعالیٰ نے فتح مبین کہا تھا صلح حدیبیہ، آج کے دن جسے فتح مبین کہا ہے، یہ فتح جو فتح مکہ ہے، ان دونوں کا آپس میں بڑا گہرا تعلق ہے. صحابہ کرام بہت خوش نہیں تھے جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صلح حدیبیہ پہ سائن کیے، جب دستخط کیے. یہ پہلا ٹریٹی جو کہ سائن کیا گیا تھا مسلمانوں کی طرف سے، اور یہ 6 ہجری میں ہوا، اور 8 ہجری میں واقعہ جو ہے ہوتا ہے فتح مکہ کا. ان دونوں کا آپس میں کیا ربط و ضبط ہے، کیا تعلق ہے، اور کس طرح سے صلح حدیبیہ سے فتح مکہ تک کا سفر طے ہوتا ہے؟ فتح مکہ جبکہ بنی بکر اور اس کے ساتھ ساتھ ایک قبیلہ جو کہ مسلمانوں کے ساتھ تھا بنو خزاعہ، اور بنی بکر جو ہے جو کہ کفار مکہ کے ساتھ تھا، اس نے بنو خزاعہ پہ حملہ کیا اور اس طرح سے صلح حدیبیہ کو توڑا، اور قریش مکہ نے ان کا ساتھ دیا، اور ساتھ دینے کی وجہ سے پھر مسلمانوں کے پاس یہ جو ایک حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جنہوں نے اپنے ساتھ کیے گئے تمام مظالم کو ہمیشہ معاف کیا، لیکن عہد شکنی کو ہمیشہ انہوں نے نہ صرف آبجیکٹ کیا بلکہ اس کے بارے میں سخت تنبیہ کی، اور عہد شکنوں کے ساتھ ہمیشہ بہت سخت معاملہ روا رکھا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر مسلمانوں کو پیش قدمی کا حکم دیا، لیکن یہ بہت خوبصورت معاملات ہیں، اور ابھی میں ان کا تذکرہ اس لیے نہیں کر رہی کہ جب ہم اپنی گفتگو شروع کریں گے تو اس میں ان تمام چیزوں کا تفصیل کے ساتھ اس واقعے کا تذکرہ آئے گا، اور ہم جان سکیں گے کہ مسلمانوں کو جہاں پہ معاملہ فہمی سے کام لینا ہے، حسن تدبر سے کام لینا ہے، کہاں پہ ان کو جوش و خروش سے کام لینا ہے، اور کس طرح سے لینا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ صلح حدیبیہ کا واقعہ جو ہے وہ بھی آج زیر بحث آئے گا، اور اس کے بارے میں بھی ہم بات کریں گے. اور جو آپ نے خطبہ اعلان فرمایا فتح مکہ کا، یہ دنیا کی تاریخ جانتی ہے کہ جب بھی کوئی فاتح کسی شہر میں داخل ہوتے ہیں تو نیست و نابود کر دیتے ہیں وہاں کی چیزوں کو، عمارات کو، وہاں کے شہریوں کو، وہاں کے لوگوں کو. لیکن یہ ایسا عظیم فاتح تھا کیونکہ وہ رحمت للعالمین تھا اور ہے اور رہتی دنیا تک رہیں گے، کہ آپ نے سب لوگوں کے لیے عام معافی کا اعلان کیا، اور اسے یوم الرحمہ بھی کہا گیا، ایک ایسا دن جو کہ عام معافی کا دن تھا. اور اپنے سگے چچا حضرت امیر حمزہ کا کلیجہ چبانے والی ہندا تک کو معاف کر دیا گیا، اور اس تک کے لیے عام معافی جو ہے وہ دی گئی. سو ایسے بہت سارے خوبصورت واقعات ہیں جو کہ اس ایک واقعے میں سموئے ہوئے ہیں جس کا آج ہم نے تذکرہ کرنا ہے، کیونکہ آج کا دن جو ہے وہ فتح مکہ کا دن ہے. سو اس پہ گفتگو کے لیے میں پہلے آپ کی ملاقات اپنے مہمانوں سے کراؤں گی، اور اس گپ شپ کو ہم شروع کریں گے. اور آپ ہمیں کیا بتائیں گی؟ میں مس سے واٹس، یعنی کسی بھی قسم کی ہو، چاہے وائرل ہو، کیسے ہو، تو گھر کی وہ ٹپس شاید آپ نے آج تک نہ سنی. اچھا، ان سے میں بتاؤں گی کہ کس طرح ان کو دور کیا جا سکتا. اچھا، اور ختم ہو جائیں گے ان ٹپس کو؟ ہاں بالکل، اور اس میں کوئی ایسڈ نہیں ہے. مزیدار بات یہ کہ اس میں کوئی ایسڈ نہیں ہے، ورنہ آپ ہمیشہ اس کو یا تو جلاتے ہیں یا ٹارٹری ٹائپ چیزیں لگاتے ہیں، اس میں ایسا کچھ بھی نہیں. صحیح، یعنی اب جب آہستہ آہستہ ہم عید کے نزدیک جا رہے ہیں تو آپ کی ٹپس میں بھی میں دیکھ رہی ہوں تبدیلی آ رہی ہے. اب تھوڑی تھوڑی ذرا وہ خوبصورتی کی طرف گائیڈڈ ہو رہی ہیں کہ جو ایسے مسئلے مسائل ہیں ان کا بھی حل کیا جا سکے. اور ہمارے پاس ہمارے مہمان اسکالرز موجود ہیں، جس میں ڈاکٹر جمیل راٹھور صاحب. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب، بہت شکریہ تشریف لانے کا، آپ آج ساتھ ہیں، تھینک یو سو مچ. اور اس کے ساتھ ساتھ ہماری گفتگو جو ہے آج علامہ آغا ناظر رضوی صاحب سے بھی رہے گی، آپ کا بہت شکریہ سر تشریف لانے کا. مولانا ناظر الاسلام صاحب، آپ کا شکریہ ساتھ رہنے کا. قاری اسد الحق تو ہیں ہی، ان کے ساتھ میرے ساتھ سویرا صابر ہے، ناطقہ ہیں آپ بھی، چھوٹی سی ہیں، اور نعت خانی اور ثنا خانی کا شرف جو ہے وہ حاصل کرتی ہیں ماشاء اللہ سے، اور پورا گھرانہ. ہم نے آپ کے والد کو بھی سنا، ابھی پچھلے دن آپ کے بھائی بھی آئے ہوئے تھے، وہ بہت خوش الحانی کے ساتھ. تو آج میں چاہوں گی کہ پہلے ایک حمدیہ کلام ہم اپنی گفتگو کرنے سے پہلے آپ سے سنیں. بھی رب محمد شفیع روز جزا محمد نگاہ کہیں وہ
آج ہم بات کر رہے ہیں فتح مکہ کی رمضان عشق ہے سحری ٹرانسمیشن میں اور کیا دن ہوگا وہ جب وہ مسلمان جو جن پہ ظلم و ستم روا کے گئے وہ داخل ہو رہے ہوں گے پوری شان و شوکت کے ساتھ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنی اونٹنی کسوہ پہ سوار مکہ کے اندر داخل ہوئے ہوں گے اور کیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے عصا مبارک سے بتوں کو ضرب لگاتے اور کہتے جاتے کہ حق آ گیا اور باطل مٹ گیا بے شک باطل مٹنے کے لیے ہی ہے اور اسی طرح سے جیسے آپ نے لوگوں کو عام معافی دی اور ان لوگوں کو بھی معاف کیا جنہوں نے آپ کا دل دکھایا تھا ہندہ کا میں نے ذکر کیا جس نے حضرت امیر حمزہ کا کلیجہ چبایا تھا آپ نے بھی اسے بھی معاف کر دیا اور کہہ دیا صرف میرے سامنے مت آیا کرو اور کیسے حسب نصب کا غرور پاش پاش کیا اور سب سے بڑا جو بت اس قبائلی رسم و رواج میں ایگزسٹ کرتا تھا نسلی تفاخر کا اس کو کیسے توڑا کہ اس غلام کو جسے تپتی ریت میں لٹایا جاتا تھا اور جس کو اذیتیں دی جاتی تھیں حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہیں حکم دیا کہ کعبے کی چھت پہ چڑھو اور اذان دو تو یہ تمام جو ایک شان و شوکت کا مظہر ہے آج ہم نے اس واقعے کو تفصیل کے ساتھ ڈسکس کرنا اور جاننا ہے کہ اس کے حاصل کرنے تک مسلمان آخر وہ کون کون سے مراحل سے گزرے ہیں اور ان مراحل سے ہمیں آج کی زندگی میں اور آج کے دور میں کیا اسباق ملتے ہیں تو ڈاکٹر صاحب کیا عوامل کار فرما تھے آخر ہم نے غزوہ بدر بھی دیکھا غزوہ احد بھی پھر صلح حدیبیہ بھی ہے اور پھر اس کے بعد فتح مکہ تک کا یہ جو سفر ہے پورا اس سفر کی کچھ ہمیں احوال سنائیے بتائیے بسم اللہ الرحمن الرحیم سب سے پہلے تو میں کہوں گا کہ فوری عوامل ضرور تھے انشاءاللہ ہم بعد میں اس پر گفتگو کریں گے لیکن میں دیکھتا ہوں کہ تاریخ حق و باطل میں خیر و شر کے ہزاروں معرکے ہوئے لاکھوں افراد نے جام شہادت نوش کیا لیکن واقعے بدر سے لے کر غزوہ بدر سے لے کر فتح مکہ تک جی یہ دنیا کے ایک منفرد واقعات ہیں کہ جن میں حق و باطل کی تمیز کی گئی ہاں جی لہذا یہ وہ غزوات ہیں کہ جن میں مظلوم کو ظالم کے سامنے سر اٹھانے کا موقع ملا جھوٹوں کے بالمقابل سچوں کا سر فخر سے بلند ہوا اور وقت کے فرائنہ اور نماریدہ جو کہ اپنی عسکری طاقت اور اپنے گھمنڈ کی وجہ سے جو لوگوں کو اپنے سامنے جھکاتے تھے ان کا زوم باطل خاک میں ملتے ہوئے دیکھا اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ غزوات ان کا آغاز تو اسی وقت ہو گیا تھا کہ جب کفر و شرک سے جلتے ہوئے معاشرے میں اور ظلمت و بربریت سے سلگتے ہوئے سماج میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صفا کی پہاڑ پر کھڑے ہو کر اعلی کلمت الحق بلند کیا تھا اور میں مجھے کہنے دیجئے کہ یہ آغاز تو اسی وقت ہو گیا تھا کہ جب لات منات عزہ حبل یغوس یعوق نصر بد سوا کے بالمقابل حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک خدا وحدہ لا شریک کے سامنے سر بسجود ہونے کا اعلان کیا تھا اور یہ غزوات کا آغاز تو اسی وقت ہو گیا تھا کہ جب فانان نبوت بدا کی وادیوں سے طلوع ہو رہا تھا اور اندھیرے اس روشنی کے بالمقابل اپنی بقا کی جنگ لڑنے کے لیے صف بندی کا آغاز کر چکے تھے ایک کہہ رہا تھا قول لا الہ الا اللہ تفلحو اور دوسرا کہہ رہا تھا تبلک اما جمعنا یہ آغاز تو اسی روز ہو گیا تھا جب تپتے ہوئے ریگزاروں پر آپ کے غلاموں کو لٹایا جاتا تھا جی سرکار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے کاندھے پر اونٹ کی سڑی ہوئی اوجڑی لا کر ڈال دی جاتی جی تھی یہ آغاز تو اسی وقت ہو گیا تھا لیکن فتح مکہ کی جب ہم بات کریں صلح حدیبیہ میں آپ کو پتا ہے کہ مسلمانوں جی کو بدترین دہشت گردی یہ کی گئی کہ ان کی عبادات سے روک دیا گیا بالکل جو دنیا میں آج عبادات سے روکنے کا کوئی کنسپٹ اس وقت بھی نہیں تھا لیکن باقاعدہ روک دیا گیا اور پھر اگلے سال کی بات اور پھر پیکٹ کیا گیا کہ جناب ہم آپ کے معاہد ہمارے معاہد ایک دوسرے کے احترام کیا جائے گا ایک دوسرے کو انویڈ نہیں کیا جائے گا ظلم و ستم نہیں کیا جائے گا وہ سارے ان کی عشقیں موجود ہیں لیکن ہوا یہ کہ قبیلہ بنو بکر جو کہ الائز تھے مکہ کے رہنے والوں کے جی اور بنو خزا جو کہ الائز تھے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کے جی قبیلہ بنو بکر نے اچانک بنو خزا پر حملہ کر دیا ان کے 40 افراد قتل اور شہید کر دیے گئے بلکہ قتل کر دیے گئے وہ معاہد تھے ان کو قتل کر دیا گیا اب تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم صبح اٹھتے ہیں تو آپ ام المؤمنین عائشہ صدیقہ سے کہتے ہیں کہ بنو خزا کے اوپر ایک قیامت صغرا بپا ہو گئی ہے
تو ام المومنین پوچھتی ہیں یا رسول اللہ یہ کیا ہو گیا، کیا فتح مکہ والے غالب آ جائیں گے؟ آپ نے فرمایا کہ نہیں، یہ اللہ کی تقدیر سے ہوا ہے اور اس کے بہتر نتائج نکلیں گے۔ 3 دن تک مدینہ المنورہ کے لوگ انتظار کرتے رہے کہ حضور نے جو واقعہ بتایا تھا ابھی تک رونما نہیں ہوا، انتظار کرتے رہے۔ 3rd day وہ بنو خزاں کے لوگ روتے دھوتے حضور کے پاس آئے اور کہا کہ یہ واقعہ ہو گیا ہے، اور پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو لکھا کہ 3 چیزیں، یا تو قصاص دیا جائے، یا پھر بنو بکر سے اپنا معاہدہ توڑ کر ان کو آزاد کر دیا جائے، یا پھر جو صلح حدیبیہ ہے اس کو ختم کر دیا جائے۔ اب وہ گھمنڈی لوگ فرائنہ اور رماردہ ہمیشہ سے کب جھکتے ہیں، انہوں نے کہا کہ صلح حدیبیہ ختم ہوتا ہو جائے، ہم قبیلہ بنو بکر کی دوستی سے باز آنے والے نہیں ہیں۔ چنانچہ اب جو کائنات کے سب سے بڑے معاہد تھے، ایگریمنٹ کرنے والے تھے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کی، اور آخری بات میں یہ کہوں گا اس زمن میں کہ دیکھیے، اب تک جتنی بھی جنگیں ہوئی ہیں، لوگ کہیں کہ جناب اسلام جنگوں کی وجہ سے پھیلا، نہیں، اسلام نے 2 چیزیں بتائی ہیں کہ اسلام پھیلانا ہے تو محبت سے، عفو درگزر سے، تحمل سے، بردباری سے، مواعظ حسنہ سے، لیکن جب اسلام کو بچانے کی بات ہو تو پھر تلوار اٹھانا ناگزیر ہو جاتا ہے۔ اچھا، لیکن اس میں ایک واقعہ، اور میرا خیال ہے کہ اس واقعے کو تھوڑا سا صلح حدیبیہ سے بھی جوڑے، جیسے آپ نے ذکر کیا، ابو سفیان تو بھاگا بھاگا آیا تھا اور آ کر اس نے بڑی کوشش کی تھی، رسول پاک سے اپنی بیٹی کے گھر گیا جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اہلیہ تھی، اور سفارش کرنے کے لیے بستر لپیٹنے کی کوشش کی، بستر لپیٹ دیا۔ دیکھیں یہ ہوتے ہیں مسلمان، ام المومنین کی شان دیکھیے، باپ آ گیا لیکن بستر مصطفیٰ پہ بیٹھنے لگا، آپ نے ہٹا لیا، کہا کہ بیٹی یہ کیوں ہٹا دیا؟ فرمایا کہ آپ مشرک ہو، مشرک نجس ہوتا ہے اور میرے نبی تو پاک ہے، پاک بستر پر مشرک نہیں بیٹھ سکتا۔ بیٹی نے باپ کو نہیں بیٹھنے، نہیں بیٹھنے دیا۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گئے، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گئے، حضرت علی کرم اللہ وجہ کے پاس گئے، سید الفاطمہ الزہرا کے پاس گئے، اس سفارش کے لیے کہ صلح حدیبیہ کو برقرار رکھا جائے، لیکن رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ ارادہ فرما چکے تھے اور اللہ تعالیٰ کی مشیت ایزدی یہی تھی، تو وہ پھر نہیں اس طرح سے ہو سکا، نہیں ہو سکا۔ اچھا، میں اس میں یہاں خاص بات یہ بتانا چاہوں گا اپنے ویورز کو، دیکھنے والوں کو، کہ دیکھیے اس سے پہلے جتنی بھی جنگیں ہوئی، لوگ کہیں گے کہ جناب اسلام نے جنگ کے ذریعے پھیلا، نہیں جناب، آپ بدر دیکھیے کہاں لڑی گئی، مسلمانوں کے علاقے میں، احد کہاں لڑی گئی، مسلمانوں کے علاقے میں، غزوہ خندق کہاں لڑی گئی، مسلمانوں کے علاقے میں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو دفاع کیا ہے۔ اب چونکہ ایگریمنٹ کی خلاف ورزی ہوئی ہے، لہذا معاہدے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر معاہدے پر عمل کرنے والا کوئی نہیں تھا، لہذا اب آپ نکلے ہیں۔ اس معاہدے کی بھی تھوڑی سی تفصیل، صلح حدیبیہ کا بھی ذکر ہو جائے، اس لیے کہ صحابہ کرام تو بڑے اس پہ بھی نالاں تھے، ان کو لگ رہا تھا کہ ہم جان دے سکتے ہیں، ہم لڑ سکتے ہیں، تو ہمارے نبی نے کیوں ان شرائط پہ معاہدہ سائن کیا کہ اگر مکہ سے کوئی شخص آئے گا تو اسے واپس کر دیا جائے گا، جبکہ مدینہ سے اگر کوئی شخص مکہ آئے گا تو اس کو واپس نہیں کیا جائے گا، اور 3 اگلے سال حج کے لیے مسلمان جو ہیں وہ آئیں گے، اور یہ کہ ایگریمنٹ کیا جائے گا اور دونوں ایک دوسرے کے جو بھی حلیف ہیں ان کے اوپر کسی بھی قسم کی جنگ مسلط نہیں کریں گے۔ تو کچھ اس اعوذ باللہ من الشیطان اللین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، اللہ لعنت اللہ قتل امیر المومنین۔ میں عرض کروں آپ سے بی بی کے، جس طرح سے ڈاکٹر صاحب نے تفصیل بتائی کہ کیا محرکات تھے فتح مکہ کے کس طرح سے، لیکن اس سے پہلے اگر ہم اس کی تمہید جو تھی جی وہ صلح حدیبیہ، بالکل صلح حدیبیہ تھی، جس کو پروردگار عالمین کے حکم سے جناب نبی مکرم علیہ الصلوۃ والسلام نے فتح مبین قرار دیا، ان فتحنا لک فتح مبین۔ اس میں ایک چیز میں یہ سمجھتا ہوں کہ حدیبیہ میں جو جناب نبی مکرم نے زمانے کو صبح و قیامت تک کے لیے بتا دیا کہ مسلمان نہ لڑنے کے لیے پہل کرتا ہے نہ جلدی کرتا ہے، آخری وقت تک تمام انبیاء اور خصوصاً جناب ختمی مرتبہ علیہ الصلوۃ والسلام کی کوشش رہی کہ خون کا قطرہ زمین پہ نہ گرے، خون ناحق تو بہت دور کی چیز ہے، یہ اپنے دفاع میں اگر خون گرے تو وہ جائز ہے گرانا آپ پہ، لیکن میرے نبی نے اس رحمت للعالمین نے یہ بھی گوارا نہیں کیا، جہاں تک ہو سکے اس سے بچ کے نکلا جائے، تو اس حد تک پہنچے آپ کہ آپ نے ان کی شرائط پہ مانا۔ سب کو اجازت تھی اپنے مذہب و مکتب کے حوالے سے تمام رسومات ادا کرنے کا، بالکل، اس وقت سے لے کر اور آج تک آپ کو یہ چیز انڈیکیٹ کرے گی کہ روکا گیا تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پر، اس وقت بھی روکا گیا تھا اور آج بھی روکا جا رہا ہے آپ کو۔
بیچ میں تفرقے پھیلانے والے اس وقت بھی موجود تھے آج بھی موجود ہیں. صرف بنیادی چیز یہ کہ اسلام کو سمجھنا ہے تو نبی مکرم کے جو غزوات ہیں اس سے نبی کے آپ امن بھی سمجھیے اور اس سے مسلمانوں کا دفاع بھی سمجھیے. ہم ایک بریک کے لیے رک رہے ہیں اور پھر آپ سے مل رہے ہیں.